अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू खाकसार 131। दोस्तों, मैं मोहम्मद इसाक पेश खिदमत हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लफ्ज़ फितराना क्या है, यानी सदका फितर क्या होता है और इसके क्या क्या मसाइल हैं, यानी कि फितराना जो है ये किसको दिया जाता है, कितनी मकदार है फितराने की और कब दिया जाता है। ये सारी मालूमात जानने के लिए मेरी वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुंच सकें। चलिए शुरू करते हैं। फितराना लफ्ज़ फितर से माखूज़ है, यानी लफ्ज़ फितर से निकला है, जिसका मतलब है किसी चीज़ को खोलना या रोज़ा अफ्तार करना। तो फितराना से क्या मुराद है? इस्लामी इस्लाह के मुताबिक सदका फितर से मुराद या फितराना से मुराद ऐसा सदका जो दिली रजा से अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए फी सबीलिल्लाह दिया जाए, जिसमें कोई रियाकारी या कोई दिखावा ना हो और ना ही कोई एहसान जतलाया जाए, बल्कि फी सबीलिल्लाह दिया जाए। फितराना को सदका फितर क्यों कहते हैं? दोस्तों, ये सदका फितर इसलिए कहते हैं कि ये सदका रमज़ानुल मुबारक के सारे रोज़े अफ्तार करने के बाद दिया जाता है, इसलिए इसे सदका फितर कहते हैं। सदका फितर कब फर्ज हो जाता है? ये सदका माह रमज़ानुल मुबारक के इख्तिताम के बाद और ईद का चांद नजर आने के बाद फर्ज हो जाता है। सदका फितर किस किस पर फर्ज है? दोस्तों, सदका फितर हर छोटे बड़े मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है, यानी कि शीरख्वार बच्चों से लेकर बूढ़ों समेत हर एक पर फर्ज है। इसमें साहिब नसाब होने का कोई शर्त नहीं, साहिब नसाब होने की कोई शर्त नहीं है, क्योंकि ज़कात के लिए साहिब नसाब होना पड़ता है। ये ज़कात से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसलिए आप हर एक, जितने भी घर के फर्द हैं, चाहे वो दूध पीने वाला बच्चा भी क्यों ना हो, उसका भी आपको फितराना देना पड़ेगा। सदका फितर किस किस पर फर्ज है? यानी कि हर छोटे बड़े अजीज़ो कारब के ऊपर सदका फितर ये फर्ज है। जो भी मुसलमान ईद के दिन अपने और अपने ज़ेर कफालत अहल व अयाल के लिए एक दिन और एक रात के खाने से ज्यादा का मालिक हो, इस पर अपनी तरफ से भी और ज़ेर कफालत अहल व अयाल की तरफ से भी फितराना वाजिब है। सदका फितर की असल हिकमत क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर की दो बुनियादी हिकमतें बयान फरमाई हैं। एक, रोज़ा और रोज़ादार की ततहीर। दो, मिस्किनों का खाना। नंबर पहले पे आए, रोज़ा और रोज़ादार की ततहीर क्या होती है? यानी कि रोज़ादार रोज़ा के दौरान सरजद होने वाली गलतियों, बेहुदा बातों और कामों से पाकीज़गी का जरिया, यानी बहुत सारी हम ऐसी बातें फजूल में कर जाते हैं, बेहुदा किस्म की, काफ़ी बेहुदा लैंग्वेज यूज़ कर जाते हैं या कोई ऐसे काम कर जाते हैं रोज़े की हालत में, उनसे पाकीज़गी का जरिया फितराना है। नंबर दो पे है मस्किनों का खाना। अल्लाह पाक ने ये एक बंदोबस्त किया हुआ है मस्किनों के खाने के लिए से, ठीक है, यानी कि ताकि वो भी हमारी जो खुशियाँ हैं, ईद की खुशियाँ हैं, उनके अंदर बराबर शरीक हो सकें। मोहताज लोगों से ताअवुन किया जाए ताकि वो ईद के दिन भी भूखे ना रह सकें और मुसलमानों के साथ ईद की खुशियों में बराबर के शरीक हो सकें। सदका फितर अदा करने का सही वक्त कौन सा है? दोस्तों, सदका फितर के वाजिब हो जाने का वक्त ईद उल फितर का चांद दिखाई देने से लेकर ईद की नमाज के दौरान तक अदा किया जा सकता है। यानी कि ईद उल फितर का जो चांद, शवाल का चांद नजर आता है,
اس سے لے کر عید الفطر کی نماز تک آپ فطرانہ دے سکتے ہیں. اس کے بعد دیا جانے والا فطرانہ جو ہے وہ فطرانہ شمار نہیں ہوگا. صدقہ فطر ادا کرنے کا وقت کون سا ہے؟ صدقہ فطر دوران رمضان بھی صرف یعنی کہ دوران رمضان کس طرح آپ ادا کر سکتے ہیں کہ آخری دو روزوں میں آپ ادا کر سکتے ہیں. اس سے پہلے نہیں. اس سے پہلے اگر ادا کریں گے تو وہ فطرانہ کے اندر شمار نہیں ہوگا. بہتر یہ ہے کہ عید کے دن یا عید کا چاند نظر آنے سے عید کی نماز کے دوران تک. صدقہ فطر کس چیز سے دیا جائے؟ سیدنا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں ہم صدقہ فطر کھانے پینے کی چیزوں سے نکالا کرتے تھے، اور ہمارا کھانا جو مکئی، گندم، کھجور اور پنیر وغیرہ تھے. صدقہ فطر کس چیز سے دیا جائے؟ جو بھی اناج کسی معاشرے میں بنیادی غذاؤں میں استعمال کیا جاتا ہے، ان سے صدقہ فطر ادا کریں، اور یہ صدقہ کھانے کی چیزوں سے ہی نکالا جائے. اب صدقہ فطر دیا کس کو جائے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فطرانہ کو مسکینوں کا کھانا قرار دیا، اس لیے اس کا حکم عام زکوٰۃ سے الگ ہے. یہ صرف فقراء اور مسکینوں کا حق ہے، لہذا فطرانہ صرف مسلمانوں یا مسلمان فقیروں اور مسلمان مساکین کو ہی دینے سے ادا ہوگا. ادروائز فطرانہ آپ کسی اور کو نہیں دے سکتے. صدقہ فطر کس جگہ دیا جائے؟ آپ جہاں بھی رہتے ہیں، جس محلے میں، جس شہر میں، جس قصبے میں رہتے ہیں، اگر وہاں پہ کوئی حقدار مساکین یا فقراء میں سے ہو تو آپ اس کو دے سکتے ہیں. وہ آپ کے فطرانے کا زیادہ حقدار ہوگا. لیکن اگر وہاں پہ کوئی موجود نہیں ہے ایسا بندہ، تو پھر آپ دوسری جگہ بھیج سکتے ہیں، کسی بھی دوسرے شہر میں، کسی دوسرے گاؤں میں یا قصبے میں بھیج سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کے محلے یا شہر یا گاؤں کے اندر موجود ہے تو تب آپ دوسری جگہ بھیجیں تو وہ قابل قبول نہیں ہے اس کا، کیونکہ زیادہ حقدار جو ہے وہ مقامی بندہ ہی ہوگا، اس کا زیادہ ثواب ہے مقامی بندے کا. تو دوستو اس کے بعد ہمارے پاس ہے نیکسٹ کوسچن ہے، صدقہ فطر کی مقدار کیا ہو؟ اس میں بہت سارا تضاد ہے، لیکن جو چل رہی ہے آج کل کے دور میں 2.5 کلو گرام کے حساب سے اناج کی مقدار، یعنی جو آپ اناج استعمال کرتے ہیں گھر کے اندر، اس میں آپ چاہے وہ مکئی ہے، گندم ہے، جو ہے، کھجور ہے، پنیر ہے، یا کوئی بھی چیز ایسی جو مقدار آپ کھانے میں استعمال کرتے ہیں وہ آپ دے سکتے ہیں. اس کی مقدار کیا ہے؟ 2.5 کلو گرام کے حساب سے، یعنی آپ اناج 2.5 کلو گرام کے حساب سے دے سکتے ہیں. بہتر یہ ہے کہ جیسا کہ ہر مسلمان اپنے گھر میں اناج کھاتا ہو اس حساب سے صدقہ فطر ادا کرے. تو دوستو مختلف چیزوں کا جو ہے صدقہ وہ مختلف ریٹس ہیں، ہر جگہ کا ریٹ الگ الگ ہے، اور مقدار تو ایک ہی ہے. مقدار ہر جگہ آپ جائیں گے، کسی بھی جگہ ہیں، آپ ایک ہی مقدار دیں گے کسی بھی چیز کی، چاہے وہ آپ انڈیا میں دے رہے ہیں، پاکستان کے اندر دے رہے ہیں، سعودی عرب کے اندر دے رہے ہیں، یا دنیا کے کسی بھی ملک میں دے رہے ہیں. لیکن صرف وہاں پہ تضاد کس چیز کا ہے؟ اس چیزوں کی قیمتوں کا، کہ چیزوں کی قیمتیں مختلف ہوں گی، کسی جگہ پہ کم قیمتیں ہیں، کسی جگہ پہ زیادہ ہیں. تو آپ اپنے مقامی وقت کے حساب سے اس مقامی جو قیمت ہے، اسی دن کی آپ بازار کی جو قیمت ہے آپ کے علاقے کی، اس کے حساب سے آپ فطرانہ ادا کریں گے. جیسا کہ پاکستان میں اس وقت گندم کا آٹا جس کی مقدار 2 کلو گرام ہے اور قیمت اس وقت 100 روپے ہے. اسی طرح جو کی مقدار جو ہے 4 کلو گرام ہے، تو اس کی قیمت
400 روپے پاکستان میں۔ کھجور کی قیمت، کھجور 4 کلو گرام، جو کہ اس کی 4 کلو گرام کی قیمت پاکستان کے اندر 1600 روپے ہے۔ اسی طرح کشمش ہے، کشمش کی بھی مقدار 4 کلو گرام ہی ہے، تو پاکستان میں قیمت اس کی 1920 روپے ہے، یعنی 1920 روپے۔ باقی جگہوں پہ شاید کم بھی ہو سکتی ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد پنیر، پنیر کی مقدار 4 کلو گرام ہے، یعنی 4 کلو گرام پنیر کی جو قیمت ہے وہ آپ دیں گے۔ پاکستان میں اس وقت 2940 روپے کی 4 کلو پنیر آتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے کرم ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، دوستوں سے شیئر ضرور کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی موجود گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ دوستو اپنا ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ، ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔